کیا آپ کو بھی رات کو ناک بند ہونے کی وجہ سے نیند نہیں آتی؟ سانس لیتے وقت سینے میں جلن محسوس ہوتی ہے، گلے میں خراش، سوزش اور بار بار کھانسی نے زندگی اجیرن بنا دی ہے۔ اور سب سے بڑی بات، دوائیں لیتے لیتے تھک چکے ہیں، لیکن مسئلہ پھر بھی وہیں کا وہیں۔ آج کی ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں، کیونکہ آج میں آپ کو وہ طریقہ بتانے والا ہوں جو بند ناک کو جڑ سے کھولے گا، گلے کی سوزش ختم کرے گا، خشک اور بلغمی کھانسی کو آرام دے گا، اور یہ سب بغیر کسی مہنگی دوا کے۔ مسئلے کی اصل وجہ آئیے پہلے سمجھتے ہیں کہ آخر ناک بند کیوں ہوتی ہے۔ ناک بند ہونے کی بڑی وجوہات: نزلہ، زکام، الرجی، ٹھنڈی چیزوں کا زیادہ استعمال، دھول، دھواں اور آلودگی، گلے میں انفیکشن۔ جب ناک کے اندر موجود جھلیوں میں سوزش آتی ہے تو سانس کا راستہ تنگ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ناک بند، سر درد، گلے میں خراش، مسلسل کھانسی شروع ہو جاتی ہے۔ گلے کی خراش اور سوزش کا خاتمہ: شہد اور ادرک کا کملی نسخہ۔ اجزاء: 1 چمچ خالص شہد، آدھا چمچ ادرک کا رس۔ طریقہ استعمال: دن میں 2 بار، آہستہ آہستہ چاٹیں۔ یہ کیوں کام کرتا ہے؟ شہد قدرتی اینٹی بیکٹیریل ہے، ادرک سوزش کو کم کرتی ہے، گلے کی جلن کو سکون دیتی ہے۔ بچوں کو 1 سال سے کم عمر میں شہد نہ دیں۔ ضدی کھانسی کا مکمل علاج: ہلدی والا دودھ، اگر دودھ سوٹ کرتا ہو۔ طریقہ: 1 کپ نیم گرم دودھ، آدھا چمچ ہلدی، سونے سے پہلے پئیں۔ فائدے: کھانسی کم، سینے کی جکڑن ختم، مدافعتی نظام مضبوط۔ اگر دودھ نہیں پیتے تو نیم گرم پانی میں ہلدی شامل کر سکتے ہیں۔ کن چیزوں سے پرہیز ضروری ہے جب تک مسئلہ ٹھیک نہ ہو: ٹھنڈا پانی، کولڈ ڈرنکس، آئس کریم، سگریٹ، گرد و غبار۔ یہ چیزیں سوزش کو بڑھا دیتی ہے اور علاج کو سست کر دیتی ہے۔ اضافی ٹپس: سونے سے پہلے نیم گرم پانی سے غرارے، کمرہ ہوادار رکھیں، ناک صاف رکھنے کے لیے نمکین پانی کے قطرے۔ یہ چھوٹی عادتیں بڑا فرق ڈالتی ہیں۔ اگر آپ بند ناک سے پریشان ہیں، گلے کی خراش اور سوزش سے نجات چاہتے ہیں، اور بغیر سائیڈ ایفیکٹ علاج چاہتے ہیں، تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیں آپ کو سب سے زیادہ کون سا مسئلہ تنگ کرتا ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور طاقتور قدرتی علاج کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ آپ کو صحت دے، آمین۔